لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله شاست حسین بادشاہست حسین شاہست حسین بادشاہست حسین دینست حسین دین پناہست حسین سردار نادار دست در دست یزید حقا کے بنائے لا الہ است حسین قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد انسان کو بیدار تو ہو لینے دو انسان کو بیدار تو ہو لینے دو ہر قوم پکارے گی کہ ہمارے ہیں حسین کلمہ توحید ہے تیری شہادت اے حسین کلمہ توحید ہے تیری شہادت اے حسین تو نہ ہوتا تو نہ رہ جاتی صداقت اے حسین تیری قربانی نے زندہ کر دیا اسلام کو تیری قربانی نے زندہ کر دیا اسلام کو وہ رہے گا تا ابد تیری بدولت اے حسین طالبان منزل امن و سکون کے واسطے
तालिबान मंजिल अमन व सुकून के वास्ते तेरी कुर्बानी हुई। शमाए हिदायत ए हुसैन, मिल्लत इस्लाम को मिलता है एक दरसे हयात। मिल्लत इस्लाम को मिलता है एक दरसे हयात। कैसे भूले हम तेरा यौम शहादत ए हुसैन। एहतिमाल आने का है फिर से यजीदियत का दौर। एहतिमाल आने का है फिर से यजीदियत का दौर। फिर जहाने नौ को है तेरी जरूरत ए हुसैन। हाल मेरा कुछ भी हो मेरा अकीदा है यही। हाल मेरा कुछ भी हो मेरा अकीदा है यही। बख्शवाएगी मुझे तेरी मोहब्बत है हुसैन। अल्लाह तबारक व तआला की हम्दो सना और दिल की गहराइयों से हुजूर रहमत आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम की ज़ात अथर पर दुरूद पाक पढ़ लेने के बाद बिरादरान इस्लाम, दुआ है अल्लाह करीम से कि अल्लाह करीम हम तमाम मुसलमानों के गुनाहों को माफ फरमाए और हम तमाम मुसलमानों को दीन मुबीन का नूर कामिल अता फरमाए। बिरादरान इस्लाम, जैसा कि आपके इल्म में कि इस जगह पर होने वाली मजालिस मुहर्रम की ये मजलिस है। हम आज के मौजू की तरफ बढ़ते हैं और हजरत इमाम आली मकाम इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु की जात पर जो है वो गुफ्तगू कर लेते हैं। याद रखिएगा, हजरत इमाम आली मकाम इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु 5 शाबान और 4 हिजरी में इस दुनिया में तशरीफ लाए। कुनियत आपकी अबू अब्दुल्ला थी। लक़ब 3 जिक्र किए गए, एक ज़की, एक शहीद, एक रेहानत रसूल, और बाज ने 4 जिक्र किए। उन्होंने कहा कि सिब्त रसूल भी जो है वो आपका लक़ब था। जिब्रील अमीन ने आकर के मुबारकबाद दी। हुजूर करीम अलैहिस्सलाम को इत्तला होती है कि मेरी बेटी फातिमा के यहां एक शहजादे तशरीफ लाए, और हुजूर करीम अलैहिस्सलाम को यह इत्तला बहुत पहले हो चुकी थी, इनकी पैदाइश से भी पहले। वो वाकया क्या है जरा उसे भी सुन लीजिए। हुजूर करीम अलैहिस्सलाम की प्यारी चची हजरत उम्मे फदल बिनते हारिस, ये हजरत अब्बास रदी अल्लाह ताला की अहलिया है। एक रात इन्होंने बड़ा अजीब व गरीब ख्वाब देखा। सुबह हुजूर की खिदमत में हाजिर हो गई। इनके चेहरे पर अजीब व गरीब जो है वो तफरुकात थे। हुजूर ने फरमाया, ऐ मेरी प्यारी चची जान, ये आज आप परेशान क्यों हैं? आपका चेहरा इस बात की तरफ इशारा कर रहा है। तो अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज मैंने बड़ा अजीब व गरीब ख्वाब देखा है। हुजूर ने फरमाया, बयान करो। अर्ज की, या रसूल अल्लाह, मुझे में बयान करने की हिम्मत नहीं है। हुजूर ने फरमाया, कुछ तो बताओ। अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने देखा ख्वाब में कि आपके जिस्म नाज का एक टुकड़ा काट करके मेरी गोद में डाल दिया गया, मेरी झोली में डाल दिया गया। इस वजह से मैं परेशान हो गई हूं। हुजूर करीम अलैहिस्सलाम मुस्कुराए, फरमाया, ऐ मेरी चची जान, ये ख्वाब तो बहुत अच्छा है। अब वो भी मुस्कुराने लग गई। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये ख्वाब कैसे अच्छा है? फरमाया, अन करीब मेरी बेटी फातिमा के यहां दूसरा बेटा पैदा होगा जो तुम्हारी गोद में दिया जाएगा। अब देखिए, वो लोग जो ये कहते हैं कि मां के पेट में क्या है इसको कोई नहीं जानता। याद रखिएगा, आजकल के दौर में आप देखिए अल्ट्रासाउंड की मशीन बता देती है कि मां के पेट में क्या है, लड़का है या लड़की है। तो याद रखिए, जाती तौर पर इसे कोई नहीं जानता कि मां के पेट में क्या है अल्लाह के सिवा। लेकिन अल्लाह के बताने से, अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह तबारक व तआला के अंबिया व मुरसलीन भी जानते हैं और अल्लाह तबारक व तआला के नेक बंदे भी जानते हैं कि किसके पास क्या है और किसके पेट जो है वो क्या है। अब हुजूर करीम अलैहिस्सलाम की यहीं पर आप बात सुनिए कि हुजूर ने फरमाया कि अन करीब मेरी बेटी फातिमा के यहां लड़का पैदा होगा
वो अल्लाह ताला ने ये इल्म हुजूर को दिया, तभी तो हुजूर फरमा रहे हैं कि मेरी बेटी फातिमा के यहां जो है वो बेटा पैदा होगा, तो अल्लाह तबारक व तआला ने इल्म गैब अपने महबूब करीम अलैहिस्सलाम को और महबूब के सदके से अपने बेशुमार नेक बंदों को जो है वो इल्म गैब अता फरमाया हुआ है। हुजूर ने फरमाया ये ख्वाब की ताबीर ये है। अब हजरत इमाम हुसैन इस दुनिया में तशरीफ लाते हैं। हुजूर करीम अलैहिस्सलाम को इत्तला दी गई, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी शहजादी के यहां एक शहजादे तशरीफ लाए हैं। हुजूर बहुत खुश हुए और हुजूर ने बहुत जल्दी तेज कदमों के साथ हजरत फातिमा के घर की तरफ चलना शुरू कर दिया। याद रखना, किसी भी नाना को अपने नवासे से इतनी मोहब्बत नहीं होगी या अपने नवासों से इतनी मोहब्बत नहीं होगी कि जितनी के हुजूर को अपने नवासों से है। और इस दुनिया में किसी भी नवासों को अपने नाना से इतनी मोहब्बत नहीं होगी कि जितनी के हसनैन करीमैन को अपने नाना नबी करीम अलैहिस्सलाम से है। हुजूर करीम अलैहिस्सलाम ने सुना, अच्छा मेरी बेटी फातिमा के यहां शहजादे आए हैं। हुजूर करीम अलैहिस्सलाम फौरन फातिमा के यहां पहुंचे। हुजूर करीम अलैहिस्सलाम फौरन पहुंचे, फरमाया मेरी बेटी फातिमा मेरे बेटे को फौरन मेरी गोद में दो। चुनाचे खातून आगे बढ़ी, हजरत इमाम हुसैन को उठाया, हुजूर की गोद में दे दिया। इमाम आली मकाम ने जैसे ही नन्ही नन्ही आंखें खोली, अल्लाहू अकबर, चेहरे मुस्तफा ऊपर चमक रहा था। तो गोया के पैदा होते ही मेरे इमाम ने जो चेहरा देखा वो मेरे रसूल का चेहरा देखा। अब मेरे रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या किया, इमाम आली मकाम के एक कान में अजान दी, एक कान में अकामत कही। मैं तुम्हें यहां फर्क बताऊं, अजान हम भी देते हैं, अजान आप भी देते हैं। जब हम पैदा हुए हमारे बुजुर्गों ने अजान दी, आज भी हम बेशुमार अस्पतालों में जाके अजानें देते हैं। मगर याद रखना, हमारी अजानों में और रसूल की अजान में जमीन आसमान का फर्क है। आप कहेंगे शाह साहब फर्क क्या है, अल्फाज वही तो है, फिर फर्क क्यों है? तो याद रखिएगा, एक फर्क तो यह है, यह हमारी जुबान है, वो मुस्तफा की जुबान है। एक फर्क यह है। दूसरा फर्क यह है, ये अल्फाज हमारी जुबान से निकल रहे हैं, वो अल्फाज मुस्तफा की जुबान से निकल रहे हैं। और तीसरा फर्क यह है कि जब हम ये कहते हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, जो हम अपने बच्चों के कानों में अजानें देते हैं, यही कहते हैं कि बेटा अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। मगर याद रखना, हम में से किसी ने भी अल्लाह को नहीं देखा। बताओ, देखा है? दीदार किया है? हम में किसी ने भी अल्लाह को नहीं देखा। हुजूर अजान दे रहे हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। ऐ मेरे बेटे हुसैन, गवाह हो जा, ये तेरे नाना मुस्तफा का एजाज है कि जिसने मेराज की रात अपनी आंखों से रब का दीदार किया। तो हुजूर करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अब आइए, अब मेरे रसूल ने अजान दी, अकामत कही। अगर सिर्फ इसी पे गुफ्तगू करूं, सुबह हो जाएगी, खुदा की कसम गुफ्तगू खत्म नहीं होगी। अब मेरे रसूल ने क्या किया, अपनी जुबान नास, तवज्जो फरमाई, अपनी जुबान नास इमाम को अपने करीब किया और अपनी जुबान नाज हुसैन के मुंह में दाखिल कर दी। अभी मां का दूध हुसैन की जुबान से नहीं लगा, जुबान रसूल हुसैन के मुंह में पहुंच गई, जुबान रसूल हुसैन की जुबान से मस हो गई। अब यह इस बात की दलील हो गई कि अब जो कुछ इस जुबान से निकलेगा वो सच होगा, जो कुछ इस जुबान से निकलेगा वो हक होगा। झूठ इस जुबान से निकल नहीं सकता, गालियां इस जुबान से माअज़ल्लाह निकल नहीं सकती, गंदी और पहुंच गुफ्तगू जो है वो इस जुबान से निकल नहीं सकती। और ये जुबान कभी भी बातिल की तारीफ नहीं कर सकती, कभी भी बागियों की तारीफ नहीं कर सकती। अल्लाहु अकबर। इमाम आली मकाम के मुंह में अपनी जुबान दे दी। हुजूर ने क्या दिया और हुसैन ने क्या लिया, ये तो देने वाले मुस्तफा जानते हैं और लेने वाले हुसैन जानते हैं। अल्लाहु अकबर। उसके बाद सरकार करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नाम वगैरह रखने के बाद 7 दिन में आपका अकीका किया, सरे नाज के बाल उतरवाए और बालों के वजन के बराबर चांदी जो है वो सरकार करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सदका की। यहां पर यह मसला जहन में रख ले,
जिसके यहां भी बच्चा हो बाल उतरवाएं, वजन के बराबर चांदी सदका कर दें, जाफरान को पीस करके उसके सर पे लगाएं। ये एक अच्छी बात है जो हमारे फुक़हा किराम ने बयान की। उसके बाद जो अकीका किया जाए तो याद रखिए अकीके का गोश्त सब खा सकते हैं, घर वाले भी खा सकते हैं, वालिदैन भी खा सकते हैं, नाना नानी भी खा सकती है, दादा दादी भी खा सकते हैं। बास जगह पर जो ये बात मशहूर है कि अकीका का गोश्त उसके वालिदैन नाना नानी नहीं खा सकते, दादा दादी नहीं खा सकते, ये बिल्कुल गलत बात है। आप अकीके का गोश्त दे भी सकते हैं किसी गरीब को, और अकीके गोश्त को जमा करके सारे रिश्तेदारों की जो है आप दावत भी कर सकते हैं। मगर मैंने एक जगह बारे शरीयत में पढ़ा कि ये गोश्त को थोड़ा सा, जो गोश्त है उसको थोड़ा सा मीठा पकाने की कोशिश की जाए, ताकि ये बच्चे की जो है वो नेक फाल की तरफ ये चीज दलालत करती है, यानी आगे जाकर के अब तक आपका बच्चा जो है वो जरूर भी जरूर नेक बनेगा। तो फुक़हा किराम ने एक इशारा जो है वो हमें दे दिया। आइए, हुज़ूर करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने शहजादे के नाम भी रख दिया। फरमाया कि हारून अलैहिस्सलाम के दूसरे शहजादे का नाम शब्बीर था, मैं अपने शहजादे का नाम इन्हीं के नाम पे रखता हूं। शब्बीर भी सुरयानी जुबान का लफ्ज है और जिसके अरबी में माना होते हैं हुसैन, तो हुजूर ने अपने शहजादे का नाम जो है वो हुसैन रखा। अब इमाम आली मकाम की शान में जो अहादीस मुबारक आई हैं हम उसकी तरफ बढ़ते हैं। हजरत सैयदना इब्न मुर्रा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते कि हुजूर ने फरमाया हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन से हूं। देखिए छोटा जुमला है मगर नूर कितना है। हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन से हूं। हुसैन का जिक्र मेरा जिक्र है, हुसैन की तारीफ मेरी तारीफ है। हुसैन की महफिल में आके बैठना मुझ मुस्तफा की महफिल में आके बैठना है। हुसैन से दोस्ती मुझसे दोस्ती है, हुसैन से मोहब्बत मुझसे मोहब्बत है, और हुसैन से लड़ाई मुझ मुस्तफा से लड़ाई है। और याद रखिए जो हुजूर से लड़ता है उसकी दुनिया भी तबाह हो जाती है, उसकी आखिरत भी तबाह हो जाती है। यही वजह है कि सारे यजीदियों की दुनिया भी तबाह हो गई और उनकी आखिरत भी तबाह हो गई, क्योंकि हुजूर ने फरमाया हुसैन मिन्नी वाना मिनल हुसैन, कि हुसैन मुझसे हैं और मैं हुसैन से हूं। अबू हुरैरा फरमाते हैं, बड़ी प्यारी हदीस है, फरमाते हैं कि मैंने हुजूर को देखा, यमतस्सु लुआबल हुसैन कमा यमतस्सु रजुल तमरा, कि मैंने हुजूर को देखा कि हुजूर हुसैन के लुआब को ऐसे चूसते कि जैसे कोई बच्चा खजूर को चूसा करता है। हुजूर करीम अलैहिस्सलाम हुसैन के लुआब को इस तरह से चूसते कि जैसे कि कोई बच्चा खजूर को चूसा करता है। अल्लामा जामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह शवाहिदुन नबुव्वत उनकी किताब है 305 पर इस बात को लिखा कि एक मौके पर रसूल करीम अलैहिस्सलाम अपनी एक रान पर इमाम आली मकाम को बिठाए हुए, दूसरी रान पर अपने शहजादे हजरत इब्राहिम को बिठाए हुए। जिब्रील अमी हाजिर खिदमत हुए, अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन दोनों को अल्लाह तबारक व तआला इकट्ठा नहीं रहने देगा, इनमें से एक को वापस ले लेगा, अब आप फैसला फरमा दें। तो हुजूर ने सोचा अगर हुसैन का इंतकाल हो जाएगा इनके वालिदैन को तकलीफ होगी, इनके जो भाई हैं उनको तकलीफ होगी। हुजूर ने फरमाया अगर मेरे शहजादे इब्राहिम का इंतकाल हो जाएगा तो इसका गम सिर्फ मुझे होगा और मुझे अपना गम पसंद है। तो हुजूर करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि इब्राहिम को जो है वो ले जाया जा सकता है। तो कुछ दिनों के बाद हुजूर करीम अलैहिस्सलाम के प्यारे शहजादे हजरत इब्राहिम का इंतकाल हो गया। और उस वाक़े के जब बाद हजरत इमाम हुसैन आते तो हुजूर फरमाते ये मेरा वो बेटा है कि जिस पर मैंने अपने सगे बेटे को कुर्बान कर दिया, जिन पर जो है मैंने अपने बेटे को कुर्बान कर दिया है। अब आइए बड़ी प्यारी प्यारी हदीसें हैं जो हमारे ईमान को यकीनन जो है वो जिला बख्शेंगे। हजरत बुरैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि तहकीक हमने देखा हुजूर करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम हम में खुतबा दे रहे थे। अगर मैं ये अरबी इबारत पढ़ूं वक्त बहुत लग जाएगा, फिर उसका तर्जुमा करूं, हम सिर्फ तर्जुमे पर इक्तिफा करते हैं। बस मैंने रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को देखा कि हुजूर करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम हम में खुतबा दे रहे थे। सामने से हजरत इमाम हसन और हजरत इमाम हुसैन आ रहे थे। दोनों नन्हे मुन्ने शहजादे थे, सुर्ख धारीदार लिबास इन्होंने जेबतन किया हुआ था। ये दोनों आ रहे थे। फरमाते हैं कि वो चल रहे थे और गिर रहे थे। छोटे बच्चों को आपने देखा वो चलते हैं गिरते हैं, फिर उठते हैं, चलते हैं गिरते हैं। चल रहे थे गिर रहे थे, चल रहे थे गिर रहे थे।
कोई मुझसे पूछे शाह साहब आप क्या कहेंगे, मैं कहूंगा जमीन भी हसन और हुसैन को बुला रही थी, आजा मैं भी बोसे ले लेती हूं ना, आजा मैं भी बोसे ले लेती हूं। तो ये चल रहे थे, गिर रहे थे, दोनों ने सुर्ख रंग की कमीज पहनी हुई थी और हुजूर सामने मिंबर नाज पर खुतबा इरशाद फरमा रहे। अब सारे सहाबा किराम सामने मौजूद है और हुजूर करीम अलैहिस्सलाम खुतबा इरशाद फरमा रहे। हमारी तरीके का मामला नहीं था कि जब जुमे का दिन होता है, जब इमाम साहब मिंबर पर खड़े होकर खुतबा इरशाद फरमाते सारी मस्जिद भर जाती है, उससे पहले मस्जिद खाली होती है, तो बाज मस्जिदें तो भरती भी नहीं है। मगर जब हुजूर खुतबा देते थे सारे सहाबा किराम मौजूद थे। अब सारे सहाबा किराम हुजूर की तरफ, हुजूर मिंबर पर, जैसे बिल फर्ज आप मेरी तरफ है, मैं आपकी तरफ देख रहा हूं, पीछे से कोई आएगा ये मुझे नजर आएगा, आपको नजर नहीं आएगा। अब फरमाते हैं अबू बुरैदा की सरकार खुतबा दे रहे और इमाम आली मकाम आ रहे, चल रहे हैं गिर रहे, चल रहे हैं गिर रहे। अबू बुरैदा ने इस मंजर को अपनी आंखों से देखा, गालिबन ये सबसे पीछे होंगे या इन्होंने इस मंजर को किसी भी जगह पे खड़े होकर के देखा होगा। चल रहे हैं गिर रहे हैं, चल रहे हैं चल रहे हैं गिर रहे हैं, चल रहे हैं गिर रहे हैं। हुजूर ने खुतबा देना छोड़ दिया। हुजूर करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस हालत में मिंबर शरीफ से नीचे आए और हुजूर आगे बढ़े। जब आगे बढ़े होंगे हुजूर तो सफों को हटाते हुए आगे बढ़े होंगे या सहाबा किराम खड़े हो गए होंगे और हुजूर करीम अलैहिस्सलाम उनके दरमियान में से होते हुए जो है उन्होंने जगह दी होगी। सरकार आगे बढ़े और दोनों शहजादों को अपने हाथों से उठा लिया, फिर अपनी मिंबर पे तशरीफ लाए और अपनी आगोश में बिठा लिया, मिंबर ही पर अपनी गोद में बिठा लिया। फिर हुजूर करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मेरे गुलामों, आप लोगों से खिताब करते हुए हुजूर ने फरमाया कि तुम हैरान होगे कि मैंने ऐसा क्यों किया। मैं मिंबर पे बैठा हुआ था, उधर से दोनों आ रहे थे, गिर रहे थे, चल रहे थे, मैं उठा, मैंने खुतबा देना छोड़ दिया और मैंने आगे बढ़कर दोनों को उठाया और अभी उठा करके मिंबर पर अपनी गोद में बिठा लिया। तुम हैरान हो गए कि मैंने ऐसा क्यों किया। फरमाया, जब मैंने इन दोनों बच्चों को देखा, हसन और हुसैन को, कि वो आ रहे हैं, गिरते हैं, चलते हैं, गिरते हैं, चलते हैं, मुझ मुस्तफा से रहा नहीं गया, मुझ मुस्तफा से रहा न गया, यहां तक कि मुझे अपना खुतबा और अपना मिंबर छोड़ना पड़ा और मैंने इन दोनों बच्चों को अपनी गोद में उठा लिया। अब गौर फरमाइए, हुजूर को दोनों शहजादों से कितनी मोहब्बत कि दोनों शहजादे सामने आ रहे, गिरते हैं, खड़े होते हैं, हुजूर को बर्दाश्त नहीं हुआ, हुजूर आगे बढ़ते हैं, या हुजूर से रहा नहीं गया, हुजूर आगे बढ़ते हैं, दोनों शहजादों को जो है वो उठा के ले आते हैं। अब ये वाकया था और इमाम आली मकाम इमाम हसन और इमाम हुसैन जो है उस वक्त नन्हे थे। ये वाकया बचपन में हुआ, लेकिन इसकी लाज मेरे हुसैन ने मैदान करबला में रख दी। मैदान करबला में इसकी लाज मेरे हुसैन ने रख दी और गोया सारी दुनिया को, मुझे, तुम्हें, दुनिया भर के मुसलमानों को यह पैगाम दिया, ओ इस हदीस के पढ़ने वाले मुसलमानों सुनो, एक वक्त वो था कि जब मैं गिर रहा था, मेरे रसूल से रहा नहीं गया था, मेरे नाना से रहा नहीं गया, वो मिंबर को उन्होंने छोड़ दिया, खुतबे को छोड़ दिया, हमें उठा लिया, अपनी गोद में बिठा लिया। और आज एक वक्त ये है, मेरे नाना के दीन को गिराने की साजिश हो रही है, मेरे नाना के दीन को तबाह व बर्बाद करने की साजिश हो रही है, मेरे नाना के मजहब के झंडे को नीचे गिराने की साजिश हो रही है। तो आज हुसैन अपने नाना के लिए, उस वक्त नाना ने हमारे लिए खुतबा और मिंबर छोड़ दिया, हमें गोद में उठा लिया, आज हुसैन खुद कुर्बान हो जाएगा, अपने घर वालों को कुर्बान कर देगा, अपने अहले बैत को कुर्बान कर देगा। नाना खुद कुर्बान हो जाऊंगा मगर आपके मजहब के परचम को बुलंद कर दूंगा, आपके नाम को जो है मैं बुलंद कर दूंगा। तो इमाम आली मकाम ने इसकी लाज जो है वो मैदान करबला में रख दी कि खुद तो ज़िबा हो गए मगर इस्लाम के परचम को झुकने नहीं दिया, इस्लाम के परचम को जो है मेरे इमाम ने गिरने नहीं दिया। आइए आगे बढ़ते हैं। तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है, उसामा इब्ने ज़ैद फरमाते हैं, एक रात में हुजूर की खिदमत में हाजिर हुआ। हुजूर करीम अलैहिस्सलाम बाहर तशरीफ लाए। हुजूर ने चादर मुबारका अपने जिस्म नास पे डाली हुई थी। कोई काम था, मैं हुजूर की खिदमत में हाजिर हुआ। फरमाते हैं कि मैंने वो काम हुजूर की खिदमत में जिस वक्त पेश करना शुरू किया, वो बातें जब मैंने अर्ज करनी शुरू की तो मैंने क्या देखा कि हुजूर की चादर में ये दोनों तरफ से कोई चीज हरकत कर रही थी। मैं बड़ा परेशान हुआ कि हुजूर की चादर में ये कैसी चीज है जो हरकत कर रही है। फरमाते जब मैं काम से फारिग हुआ
تو میں نے عرض کی یا رسول اللہ ایک بات پوچھوں؟ فرمائے پوچھو۔ عرض کی یا رسول اللہ یہ آپ کی چادر میں کیا ہے؟ فرماتے حضور نے جب چادر کو کھولا میں نے کیا دیکھا، ادھر حسن لپٹے ہوئے تھے، ادھر حسین لپٹے ہوئے تھے۔ یہ دونوں حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو جو ہے وہ پکڑے ہوئے تھے۔ مگر یہاں پر حضور کی محبت دیکھیے، راوی فرماتے ہیں کہ رات کو میں حاضر ہوا، رات کو میں پہنچا، اور رات کے وقت حضور تشریف لائے تو دونوں شہزادے حضور کے ساتھ، گویا حضور کو ان دونوں سے اتنی محبت تھی کہ حضور کریم علیہ السلام رات میں بھی اپنے شہزادوں کو جدا نہیں کرتے تھے، اپنے سے جو ہے سرکار کریم علیہ الصلوۃ والسلام جدا نہیں کرتے تھے۔ اس کے بعد حضور نے فرمایا اے اسامہ ابن زید، یہ دونوں میری بیٹی کے بیٹے ہیں، اور میں دعا کرتا ہوں اے اللہ مجھے ان دونوں سے محبت ہے، مولا تو بھی ان دونوں سے محبت کر، اور مولا جو حسن اور حسین سے محبت کرے تو بھی اس سے محبت کر، جو حسن اور حسین سے محبت کرے مولا تو بھی جو ہے وہ اس سے محبت کر۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور کریم علیہ السلام سے پوچھا گیا یا رسول اللہ آپ کو سب سے زیادہ محبت کس سے ہے؟ فرمایا حسن سے ہے، حسین سے ہے، اور ان کی والدہ فاطمہ سے ہے۔ اور ایک جگہ حضور کریم علیہ السلام نے ذکر کیا کہ مجھے محبت علی سے ہے، اور ایک جگہ فرمایا لحموں کا لحمی و دموں کا دمی، کہ علی کا گوشت میرا گوشت ہے، علی کا خون میرا خون ہے، یا میرا گوشت علی کا گوشت ہے، میرا خون جو ہے وہ علی کا خون ہے۔ اتنی محبت سرکار کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو ان سے تھی۔ حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ حضور نے فرمایا کہ تحقیق میرے دونوں شہزادے میری دنیا کے پھول ہیں۔ حضور نے دونوں شہزادوں کو ریحان فرمایا، اور یاد رکھیے گا جنت کے اندر جو پھول ہیں ان کا نام بھی ریحان ہے، اور حضور کے جو پھول ہیں ان کا نام بھی جو ہے وہ ریحان ہے۔ اللہ اکبر، یہ شان ہے حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ شہزادوں کی۔ بہت ساری حدیثیں ہیں کہ حضور کریم علیہ السلام نے ایک موقع پہ فرمایا کہ حسن اور حسین یہ جنتی جوانوں کے سردار ہیں، جنتی جوانوں، یاد رکھیے گا حضور نے فرمایا حسن اور حسین جنتی جوانوں کے سردار ہیں۔ اب اس مجمع میں اگر کوئی بزرگ بیٹھے ہوں تو وہ حیرت کرے اور فخر کرے کہ ہمارا سردار پھر میدان محشر میں اور جنت میں کون ہے؟ یہ تو جو ہے نوجوانوں کے سردار ہو گئے، ہم تو بوڑھے ہیں، ہمارے سردار کون ہوں گے؟ تو میں اس کو ایک بڑے اچھے انداز سے سمجھا دیتا ہوں۔ حضور کی خدمت میں ایک بوڑھی عورت حاضر ہوئی، عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا میں جنت میں جاؤں گی؟ حضور نے مسکرا کے فرمایا کوئی بھی بوڑھی جنت میں نہیں جائے گی۔ اب جب اس نے سنا تو رونے لگ گئی، حضور مسکرا دیے۔ یہ جو حضور کی مسکراہٹ کا باپ ہے نا، یہ اس کے اندر یہ بات ہے، حضور مسکرائے۔ اور میں نے آپ سے کہا تھا اس وقت کہ حضور کے سامنے کے جو دندان مبارکہ تھے اس میں تھوڑا گیپ تھا۔ ابو ہریرہ فرماتے، ام سلمہ فرماتی جب حضور مسکراتے تو اس میں سے نور کی کرنیں نکلتی تھی، اور سامنے والی دیوار ایسے چمکتی جیسے دن میں سورج کی روشنی میں چمکتی، وہ رات میں ایسے چمکتی۔ حضور مسکرائے۔ اس عورت نے عرض کی یا رسول اللہ آپ مسکراتے میں رو رہی ہوں۔ حضور نے فرمایا کوئی بھی بوڑھی جنت میں نہیں جائے گی، یعنی جتنی بھی بوڑھی ہوں گی وہ جوان ہو کر کے جنت میں جائیں گے، اور جتنے بھی بوڑھے ہوں گے وہ جوان ہو کر کے جنت میں جائیں گے۔ تو گویا یہ سب کے سردار حسن اور حسین جو ہے یہ سب کے سردار، تو اس لیے حضور نے فرمایا کہ یہ جنتی جوانوں کے سردار ہیں۔ اچھا آگے آئیے، ابو ہریرہ فرماتے، یہ بھی بڑی پیاری حدیث ہے کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور کانوں سے سنا کہ حضور کریم علیہ السلام حضرت امام حسین کے ہاتھوں کو پکڑے ہوئے تھے، اور حسین کے پاؤں حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک قدموں پر تھے۔ گویا اس کو یوں سمجھو کہ سرکار کریم علیہ السلام محو استراحت ہے، لیٹے ہوئے، اور سرکار کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے شہزادے کے ہاتھ پکڑے ہوئے، اور شہزادے نے اپنے دو پاؤں جو ہے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک پاؤں پر رکھے ہوئے، اور اس کے بعد حضور کریم علیہ السلام فرما رہے ہیں اے ننھے مننے قدموں والے چڑھا، اے ننھے مننے قدموں والے چڑھا۔ فرماتے میں نے دیکھا وہ چڑھتے چڑھتے آگے بڑھے، ان کے پاؤں حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی جو ہے وہ سینہ مقدسہ پر آ گئے۔ امام حسین نے پاؤں سینہ مقدسہ پر رکھ لیے، بس میں نے پھر حضور کو دیکھا کہ حضور نے امام حسین کا منہ کھولا اور منہ کو چوم لیا، اور عرض کی کہ اللہ تبارک و تعالی میں حسین سے محبت کرتا ہوں، تو بھی حسین سے محبت کر۔
میں حسین سے محبت کرتا ہوں، تو بھی جو ہے وہ حسین سے محبت کر۔ اچھا آئیے اب ایک اور حدیث دیکھیے اور اس کو سمجھیے۔ حضرت زید ابن زیاد فرماتے ہیں کہ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر ناز سے نکلے تو آپ کا گزر جب حضرت فاطمہ کے دروازے سے ہوا تو حضور نے امام حسین کے رونے کی آواز سنی، رونے کی آواز سنی۔ اس کے بعد حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دروازہ نوک کیا، اپنی شہزادی فاطمہ کو بلایا، فرمایا فاطمہ میرے بیٹے حسین کو رونے نہ دیا کر، جب حسین روتا ہے تو مجھ مصطفیٰ کو بہت تکلیف ہوتی ہے، جب حسین روتا ہے تو مجھ مصطفیٰ کو جو ہے وہ بہت تکلیف ہوتی ہے۔ یہ شان ہے امام عالی مقام امام حسین کی۔ اب خود اندازہ لگائیے کہ میدان بدر، میدان کربلا میں جس طریقے سے امام عالی مقام کو شہید کیا گیا تو کتنی تکلیف امام عالی مقام کو ہوئی ہوگی۔ تو انہوں نے تکلیف امام عالی مقام کو نہیں دی ہے، بلکہ انہوں نے تکلیف تو پیارے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو دی ہے۔ حضور امام عالی مقام کہ اب ہم اخلاق اور عادات و اطوار کی طرف آتے ہیں کہ وہ معاشرے میں کیسے تھے، غریبوں کے ساتھ کیسے تھے، ان کا رہن سہن کیسا تھا، ان کا چال چلن کیسا تھا، لوگ ان سے کتنی عزت کیا کرتے تھے، ہم اس کی طرف آتے ہیں۔ لیکن یہ ساری باتیں سوچنے سے پہلے صرف اس بات کو ذہن میں رکھیے گا کہ امام عالی مقام نے پرورش پائی تھی گودے رسول میں، پرورش پائی تھی گودے علی میں، پرورش پائی تھی گودے فاطمہ میں۔ یہ اتنے بڑے لوگ ہیں، ان کا اتنا بلند مقام ہے کہ ان کی گود میں پرورش پانے والا لازماً متقی اور پرہیزگاری ہوگا۔ اب ان کی سوسائٹی کے اندر معاشرے میں کتنی قدر و منزلت تھی اس کو دیکھتے ہیں۔ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور میں ایک شخص کو مدینہ شریف بھیجا، فرمایا مدینہ شریف جاؤ اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں میرا یہ پیغام دے دو۔ تو وہ عرض کرنے لگا حضور جب ہم مدینہ شریف جاتے ہیں تو مسجد نبوی شریف میں بے شمار لوگوں کے حلقے لگے ہوتے ہیں، وہاں پر بے شمار بزرگ ہیں، تو میں حسین کو پہچانوں گا کیسے؟ تو امیر معاویہ نے فرمایا جب تم مسجد میں داخل ہو تو دیکھنا کہ ایک حلقہ ایسا ہوگا کہ ایک بزرگ ادھر رونق افروز ہوں گے، ایک صاحب، اور لوگ ان کے سامنے بالکل ایسے بیٹھے ہوئے ہوں گے کہ جیسے کہ لوگوں کے سروں پر پرندے بیٹھے ہوئے ہوں کہ جیسے ہی بندہ سر کو اٹھائے تو پرندے اڑ جائے، اتنی قدر و منزلت ان کی کرتے ہوں گے۔ بس سمجھ جانا وہی حلقہ حسین کا حلقہ ہے، وہی لوگ جو ہے حسین سے محبت کرنے والے اور حسین سے چاہنے والے، حسین کو چاہنے والے ہیں۔ واقعی وہ شخص پہنچتا ہے اور اس منظر کو دیکھتا ہے اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا پیغام جو ہے وہ آپ کو دیتا ہے۔ حضرت انس فرماتے ہیں کہ ایک دن میں امام حسین کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا تو ایک کنیز نے آپ کو پھولوں کا ایک گلدستہ پیش کیا۔ امام عالی مقام نے گلدستہ لیا اور اسے سونگا، سونگنے کے بعد فرمایا جاؤ تم اللہ کے راستے میں آزاد ہو۔ حضرت انس فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کی کہ حضور یہ کنیز تو بہت خوبصورت تھی اور آپ نے اس کو آزاد کر دیا؟ فرمایا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب تمہیں اچھا تحفہ پیش کیا جائے تو تم اس جیسا یا اس سے بہتر تحفہ پیش کرو، تو اب اس کے لیے اس سے بہتر تحفہ یہی تھا کہ میں اسے اللہ کے راستے میں آزاد کر دوں۔ تو امام عالی مقام نے جو ہے اس کو آزاد کر دیا۔ اب اخلاق و ادوار کی طرف ہم آتے ہیں۔ ایک مرتبہ کہیں سے تشریف لے جا رہے تھے، سامنے چند غریب لوگ بیٹھے ہوئے کھانا کھا رہے تھے۔ اب غریبوں نے جب دیکھا کہ امام حسین تشریف لے جا رہے ہیں تو سارے غریب اٹھائے، حضور ہمارے ساتھ بھی دو چار نوالے کھا لیجئے۔ امام عالی مقام آگے بڑھے، ان کے ساتھ بیٹھ گئے، کھانا کھایا۔ کھانے کے بعد فرمایا مجھے کھانے کی حاجت نہیں تھی، میں کھانا کھا چکا تھا، مجھے کھانے کی حاجت نہیں تھی، بس تمہاری خوشی کے لیے میں نے چند لقمے تمہارے ساتھ کھا لیے۔ جانتے ہو کیوں؟ فرمایا اس لیے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بے شک میں تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا، بے شک میں جو ہوں وہ تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا ہوں۔ امام زین العابدین جو امام عالی مقام کے شہزادے ہیں فرماتے میں نے اپنے بابا جان کو دیکھا کہ میرے بابا جان کہ در پر کوئی بھی جب آیا تو وہ خالی ہاتھ نہیں گیا، میرے بابا جان نے ہر مسکین ہر محتاج کی جو ہے وہ جھولی کو بھر دیا۔ فرماتے ہیں وہ غریبوں کی خدمت کرنے میں اتنا آگے تھے، اتنا آگے تھے کہ وہ غریبوں اور محتاجوں کے دروازوں پر خود کھانا لے کر کے جاتے، بہت مشقت وہ اس معاملے کے اندر جو ہے وہ اٹھایا کرتے تھے۔
ابن اساکر نے ایک روایت، یہ مورخ ہے، انہوں نے ایک روایت بیان کی کہ حضرت امام حسین ایک دن نماز پڑھ رہے تھے، دروازے پہ دستک ہوئی اور کوئی آواز دینے والا آواز دیتا ہے، میں مسکین ہوں، میں غریب ہوں، مجھے کچھ دیا جائے۔ امام عالی مقام نے نماز ختم کی، نماز ختم کرنے کے بعد آئے، دیکھا کہ واقعی وہ بہت محتاج ہے۔ امام عالی مقام نے اپنے خادم سے فرمایا کہ گھر میں کتنی رقم ہے؟ اس نے کہا کہ 200 درہم ہے۔ فرمایا 200 کے 200 درہم اس کو دے دو۔ اس نے عرض کی حضور یہ تو اہل بیت کے لیے ہیں۔ فرمایا ہمارا گزارا ہو ہی جائے گا، اللہ کرا ہی دے گا، اس کو یہ پیسے دے دو۔ تو امام عالی مقام نے جو ہے اس کو یہ پیسے دے دیے۔ اسی طریقے سے بے شمار واقعات ہیں، مگر ایک بڑا حسین واقعہ آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں۔ ایک بار ایک ضرورت مند محتاج دیہاتی آپ کے دروازے پر حاضر ہوا۔ اس وقت لوگوں کا ہجوم بہت تھا، تو اس نے ایک پرچے پر گزارشات لکھ دی اور امام عالی مقام کے پاس بھیجا۔ اب پرچے پہ کیا لکھا ہوا تھا اس کو دیکھیے گا۔ پرچے پہ لکھا ہوا تھا کہ میرے پاس کوئی ایسی چیز نہیں رہی کہ جس سے کہ میں ایک دانہ بھی خرید سکوں۔ میری حالت آپ پر ظاہر ہے، بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے اپنی آبرو بچا رکھی تھی اس لیے کہ کوئی خریدار نہیں ملتا تھا، آج مجھے خریدار مل گیا ہے تو میں نے اپنا معروضہ آپ کی خدمت میں پیش کر دیا۔ یہ پرچی اس نے بھیجی۔ جواب آنے میں تھوڑی سی دیر ہو گئی، لوگ موجود تھے، امام عالی مقام ان سے ملاقات کر رہے تھے، ان کے مسئلے مسائل کو سن رہے تھے۔ جواب آنے میں تھوڑی سی دیر لگ گئی۔ اس نے پھر ایک پرچی دی، 4 مصرے لکھ کر کے بھیج دیے کہ جب میں لوٹوں گا تو مجھ سے پوچھیں گے علاقے والے کہ صاحب سقی نے تمہیں کیا دیا، تو میں کہوں گا کہ مجھے بہت کچھ دیا، تو یہ جھوٹ ہو جائے گا کیونکہ آپ نے مجھے کچھ دیا ہی نہیں ہے۔ اور میں کہوں گا کہ نہیں دیا، لوگ کہیں گے عجیب آدمی ہو، در رسول پر کوئی جائے خالی ہاتھ لوٹتا ہے، تو میری یہ بات بھی جو ہے وہ غلط ہو جائے گی اور میری بات مانی نہیں جائے گی۔ جب اس کی یہ پرچی آئی، امام عالی مقام نے 10,000 درہم کی ایک تھیلی بھیج دی۔ فرمایا اسے لے لے، اور اس کے جواب میں جو شاندار جملے کہے وہ بڑے پیارے۔ فرمایا تو نے جلدی کر دی، شور مچا دیا، جلدی مچا دی، تو ہم نے یہ تھوڑی سی قلیل سی رقم تجھے دے دی۔ 10,000 درہم دینے کے باوجود کہتے ہیں ہم نے یہ قلیل سا حصہ تجھے دے دیا، اگر تم جلدی نہیں کرتے تو بے شمار مال و زر تمہیں دیتے۔ اب تم یہ سوچنا کہ ہم نے کسی کے پاس سوال کیا ہی نہیں اور کسی دینے والے نے ہمیں کچھ دیا ہی نہیں، تم بس یہ خیال کرنا اور یہاں سے چلے جانا۔ امام عالی مقام اکثر یہ فرمایا کرتے تھے کہ مال کا سب سے بڑا مصرف یہ ہے کہ اس سے کسی کی عزت و آبرو محفوظ ہو جائے، یہ مال کا سب سے بڑا مصرف ہے۔ اور آج کے دور میں کیا مال کا سب سے بڑا مصرف یہ ہے کہ کسی کی عزت و آبرو کو چھین لیا جائے، لوٹ لیا جائے، تو لوٹ لیا جائے۔ تو آج کے دور کے اندر لوگوں کا ذہن یہ ہو گیا، مگر یاد رکھیے گا تعلیمات حسین یہ ہے کہ مال کا سب سے بڑا مصرف یہ ہے کہ اس سے کسی کی عزت و آبرو جو ہے وہ محفوظ ہو جائے۔ امام عالی مقام اپنے دور میں سب سے زیادہ جینیس اور عبقری تھے، اور بے شمار لوگ آپ سے مسئلے مسائل جو ہے وہ معلوم کیا کرتے تھے۔ یہاں پر لکھا اکابر لکھنے والوں نے کہ ایک مرتبہ حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دودھ پینے والے بچے کا وظیفہ مقرر کرنے میں کچھ مشکل پیش آئی، تو انہوں نے خط لکھا کہ بچے کا وظیفہ جو ہے وہ کب مقرر ہوتا ہے؟ تو امام حسین نے جواب دیا جیسے ہی بچہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتے ہی آواز نکال دے اس کا وظیفہ مقرر کر دیا جاتا ہے۔ تو بچوں کے وظیفے عبداللہ ابن زبیر نے جو ہے وہ مقرر فرما دیے۔ سب سے زیادہ عبادت گزار تھے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ، اور عبادت کا یہ حال ہے کہ اپنے بھائی حضرت امام حسن کی طرح آپ نے 25 حج مدینہ شریف سے مکہ شریف تک گئے اور 25 حج آپ نے اس طرح پیدل ادا فرما۔ 25 حج جو ہے امام عالی مقام نے پیدل جو ہے وہ ادا فرمائی۔ یہ امام عالی مقام کی سیرت ناز سے مختلف باتیں میں نے آپ کی خدمت میں پیش کر دی۔ اب آئیے آگے بڑھتے ہیں۔ امام عالی مقام کی شہادت کی شہرت امام عالی مقام کی پیدائش کے وقت سے ہی ہو گئی تھی۔ سب لوگوں کو معلوم ہو گیا تھا کہ یہ شہزادے میدان کربلا میں بڑی بے دردی کے ساتھ ذبح کر دیے جائیں گے۔ حضور کریم علیہ السلام بھی جانتے تھے، حضرت امام حسن بھی جانتے تھے، حضرت علی بھی جانتے تھے، حضرت فاطمہ بھی جانتی تھی، اور خود حضرت امام حسین بھی جانتے تھے کہ
کہ مجھے وادی کربلا میں بڑی بے دردی کے ساتھ جو ہے وہ شہید کر دیا جائے گا۔ چنانچہ اس سے متعلق چند روایتیں میں آپ کی خدمت میں عرض کر دیتا ہوں۔ حضرت ام فضل بنت حارث فرماتی ہیں ایک دن میں حسین کو لے کر حضور کی خدمت میں حاضر ہوئی اور میں نے امام عالی مقام کو حضور کی گود میں دے دیا۔ جیسی میں نے دیا اور حضور نے امام عالی مقام کو دیکھا تو زار و قطار حضور نے رونا شروع کر دیا، آنکھوں میں سے آنسو رواں دواں ہو گئے۔ میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پہ قربان، آپ روتے کیوں ہیں؟ آپ کی آنکھوں میں آنسو کیوں ہے؟ تو حضور نے فرمایا ابھی مجھے جبریل نے خبر دی ہے کہ میری امت کے کچھ لوگ میرے بیٹے کو کربلا میں شہید کر دیں گے۔ تو انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ کے اس فرزند کو آپ کی امت کے کچھ لوگ میدان کربلا میں شہید کر دیں گے؟ حضور نے فرمایا ہاں، میری امت کے کچھ لوگ جو ہے میدان کربلا میں شہید کر دیں گے۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہے کہ حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میرا بیٹا حسین ارض طف میں، یہ کربلا کے قریب ایک وادی ہے، ارض طف میں جو ہے قتل کر دیا جائے گا۔ تو میں نے عرض کی یا رسول اللہ، کیا آپ کے شہزادے کو لوگ قتل کر دیں گے؟ حضور نے فرمایا ہاں، میرے شہزادے کو لوگ قتل کر دیں گے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ایک دن بارش برسانے والے فرشتے نے اللہ سے اجازت لی اور وہ زمین پہ آیا۔ حضور کریم علیہ السلام کی خدمت میں جیسے ہی وہ حاضر ہوا تو حضور کریم علیہ السلام کی گود میں امام حسین بیٹھے ہوئے تھے اور سرکار ان کو بوسے دے رہے تھے۔ تو انہوں نے فرشتے نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ کو حسین سے بہت محبت ہے؟ فرمایا ہاں، بہت محبت ہے۔ عرض کی یا رسول اللہ، آپ کے اس شہزادے کو آپ کی امت کے کچھ لوگ میدان کربلا میں شہید کر دیں گے۔ اور پھر اس فرشتے نے کربلا کی مٹی بھی دی۔ سرکار کریم علیہ السلام نے وہ مٹی حضرت عائشہ کو نہیں دی بلکہ حضرت ام سلمہ کو دی۔ کیوں دی؟ حضور کی نگاہ نبوت دیکھ رہی تھی کہ اس وقت مدینہ شریف میں صرف حضرت ام سلمہ رہیں گی۔ یہ مٹی دی اور مٹی دینے کے بعد فرمایا اے میری اہلیہ سلمہ، جب یہ مٹی سرخ ہو جائے تو سمجھ جانا کہ میرے شہزادے کو میدان کربلا میں شہید کر دیا گیا ہے۔ حضرت ابن سعد فرماتے ہیں کہ جنگ صفین کا موقع تھا، حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم گزرے میدان کربلا کے قریب سے، وادی نینوا کی اس کو کہتے ہیں، اور پہلے تو ان علاقوں کو کوئی نہیں جانتا تھا، مگر جب سے عراق کی اور امریکن کی جنگ ہوئی ہے تو اس وقت سے سارے امریکن کے ذہن میں بھی یہ سارے علاقے آ چکے ہیں، یہ سارے نام آ چکے ہیں، اور آج دنیا جانتی ہے کہ نینوا کس کو کہتے ہیں، کربلا کس کو کہتے ہیں، طف کس کو کہتے ہیں، اور اسی طریقے سے دیگر مقدس مقامات جو ہے وہ کس کو کہتے ہیں، یہ ساری دنیا جان چکی ہے۔ نینوا، اس کے قریب ہی حضرت سیدنا یونس علیہ الصلوۃ والسلام کا مزار شریف بھی ہے۔ بعض مورخین نے یہ قول بھی کہا ہے۔ اب توجہ فرمائیے کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم صفین کے موقع پر یہاں سے گزرے، ایک وادی کے پاس رکے، فرمایا یہ بتاؤ کہ اس وادی کو کیا کہتے ہیں؟ لوگوں نے کہا حضور اسے کربلا کہتے ہیں۔ جیسے ہی سنا وہیں پر بیٹھ گئے، زار و قطار روتے رہے۔ لکھنے والے لوگ لکھتے ہیں کہ اتنا روئے آپ کا دامن گیلا ہو گیا اور وہ زمین کا وہ حصہ آنسوؤں سے تر ہو گیا، زار و قطار روتے رہے۔ تو لوگوں نے عرض کی کہ حضور آپ روتے کیوں ہیں؟ فرمایا یہاں میرے بیٹے حسین کو اور میرے خاندان کے دیگر جوانوں کو جو ہے وہ بڑی بے دردی کے ساتھ شہید کر دیا جائے گا، زمین بھی ان پہ روئے گی اور آسمان بھی ان پہ روئے گا۔ تو یہ سارے بزرگ جانتے تھے کہ امام عالی مقام کو بڑی بے دردی کے ساتھ میدان کربلا میں شہید کر دیا جائے گا۔ اب چند باتیں ذرا غور سے سنیے گا۔ پہلی بات تو یہ کہ بعض وہابی دیوبندی لوگ یہ کہتے ہیں کہ جب حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو معلوم تھا کہ ان کے بیٹے حسین کو میدان کربلا میں شہید کر دیا جائے گا تو رسول کریم علیہ السلام نے اپنے شہزادے حسین کی مدد کیوں نہیں کی؟ جب حضور کریم علیہ السلام اپنے بیٹے کو نہیں بچا سکتے تو تم جو نعرے لگاتے ہو یا رسول اللہ کے، تو تمہیں حضور کیسے بچا سکتے ہیں؟ جب اپنے بیٹے کو نہیں بچا سکتے تو یاد رکھیے گا حضور کریم علیہ السلام بچانا چاہتے، بچا سکتے تھے، مگر حضور کریم علیہ السلام نے بچانے کی کوشش نہیں کی۔ اور کوئی بھی بخاری، مسلم، مشکات، ابن ماجہ، موطا امام محمد، امام مالک، ترمذی، یہ ساری حدیثوں کی کتاب اٹھا لیں، کہیں بھی میری نظر سے کوئی ایسی حدیث نہیں گزری کہ حضور نے دعا کی ہو اے اللہ تبارک و تعالی یہ میرا لاڈلا بیٹا ہے حسین، اے اللہ تبارک و تعالی اسے میدان کربلا میں شہید ہونے سے بچا لے۔ حضور نے کوئی دعا نہیں کی، نہ حضرت علی نے کوئی دعا، نہ حضرت فاطمہ نے، نہ حضرت امام حسین نے، نہ حضرت امام حسن نے کوئی دعا کی ہو، بلکہ سب یہی کہتے تھے مولا میدان کربلا میں حسین کو کامیاب کر دینا،
मैदान करबला में हुसैन को सब्र अता फरमाना, मैदान करबला में हुसैन को जो है वो हिम्मत अता फरमाना। तो रसूल बचाना चाहते तो बचा सकते थे, मगर बचाने की कोशिश नहीं की। इसको यूं समझो कि एक शख्स डूब रहा हो दरिया में, आपके पास कश्ती भी हो, आपको तैरना भी आता हो, सब कुछ आपके पास हो, और वो आवाज लगाए बचाओ बचाओ बचाओ, आप बचाने के लिए नहीं जाएं। और कुछ लोग बाद में आन करके ये कहें कि साहब देखो इन्होंने बचाया नहीं, इनको बचाने की ताकत ही नहीं थी। तो याद रखिएगा, ताकत थी, सारे असबाब थे, मगर नहीं बचाया। तो बचाना चाहते तो बचा सकते थे, मगर इन्होंने नहीं बचाया। तो इसी तरीके से हुजूर करीम अलैहिस्सलाम भी बचाना चाहते तो बचा सकते थे, मगर हुजूर करीम अलैहिस्सलाम ने जो है बज़ाहिर आप देखें कि हुजूर करीम अलैहिस्सलाम ने बचाने की जो है हुसैन के लिए कोई दुआ भी नहीं की। एक बात तो ये, बाद वहाबी देवबंदी ये कहते हैं कि इमाम आली मकाम जो वलियों के सरदार हैं, बेशक इमाम आली मकाम हर वली के सरदार है, इमाम आली मकाम जब इतने बड़े वली होकर के अपने आप को नहीं बचा सके तो वो तुम्हारी मदद कैसे कर सकते हैं? तुम जो कहते हो या हुसैन अल मदद या हसन अल मदद, वो तुम्हारी मदद कैसे कर सकते हैं? अगर कोई ये सवाल करे तो मेरा ये वाज़ेह जवाब उसको सुना देना कि हुसैन मैदान करबला में अपने आप को बचाने नहीं गए थे, उनके लिए बचाने के, अपने आप को बचाव के लिए बेशुमार रास्ते थे। और याद रखिएगा कि जब बहुत कड़ा वक्त आ जाए तो फिर हराम कतई भी जो है वो जायज हो जाता है, झूठ बोलना भी जायज हो जाता है। तो इमाम आली मकाम अगर अपने आप को बचाना चाहते तो थोड़ी देर के लिए झूठ बोल देते, ठीक है मैंने यजीद की बैत कर ली है, यजीद आपको छोड़ देता, और जिस वक्त आप वापस अपने मुकाम पर आते तो कहते ठीक है मैंने उसकी बैत नहीं की, या मरने के बाद उसके कहते कि मैंने उसकी बैत नहीं की है। याद रखना, हुसैन अगर अपने आप को बचाना चाहते तो बेशुमार रास्ते खुले हुए थे। फिर आप कहेंगे इमाम आली मकाम करबला क्यों गए? अगर अपने आप को बचाना चाहते तो बेशुमार रास्ते थे। तो याद रखिएगा, हुसैन करबला इसलिए गए कि वो मैदान करबला में अपने आप को बचाने नहीं गए थे, बल्कि अपनी जान देकर के इस्लाम को बचाने गए थे, अपनी जान देकर के इस्लाम को बचाने गए थे। यहां पर जितने लोग बैठे, मैं आपसे पूछता हूं, बाबा से बुलंद मुझे बताइएगा, हुसैन की कुर्बानी से इस्लाम बचा या नहीं? हुसैन के खून से इस्लाम बचा या नहीं? उनकी कुर्बानियों से इस्लाम बचा या नहीं? अब भी अगर किसी के बात समझ में ना आए, मैं और आसानी से समझा देता हूं। मुझे बताइए, एक नौजवान का एक्सीडेंट होता है, ठीक है, आप उसे लेके गए लियाकत में या आगा खान में, डॉक्टर ने चेक किया, कहा इसके अंदर खून की कमी है। अब मुझे बताइए, कोई मरीज हो, उसके अंदर ब्लड की कमी हो, क्या डॉक्टर उसके अंदर हर किसी का खून चढ़ा देगा? बोलो, गाय भैंस बकरी बकरे का खून उसमें चढ़ सकता है? हर इंसान का खून उसमें चढ़ सकता है? ऐसा नहीं होता। डॉक्टर खून निकाल के टेस्ट करता है, किस ग्रुप का खून है, ए नेगेटिव है, ए पॉजिटिव है, ओ नेगेटिव है, ओ पॉजिटिव है। अब बिलफर्ज मरीज का बाप आता है, डॉक्टर साहब ये मेरा बेटा है, मेरा खून इसमें डालें, क्या पता कि इसमें जिंदगी आ जाए, इसकी नब्जें चलना शुरू हो जाए, इसका रंग जो है वो सुर्ख हो जाए, इसके चेहरे का पीलापन दूर हो जाए। डॉक्टर खून निकाल के टेस्ट करता, कहता नहीं बड़े साहब, आपका ग्रुप इसके ग्रुप से नहीं मिलता, आप जा सकते। बाप कहता है डाले तो सही, डॉक्टर कहता नहीं, फिर जिंदगी नहीं बल्कि मौत आ जाएगी, तुम्हारा ग्रुप इसके ग्रुप से नहीं मिलता। मरीज की मां आती है, डॉक्टर साहब मेरा खून टेस्ट करें, क्या पता मेरा ग्रुप इसके ग्रुप से मिलता हो। डॉक्टर खून टेस्ट करके कहता है नहीं, तुम्हारा ग्रुप भी इसके ग्रुप से नहीं मिल सकता, तुम भी जा सकती हो। अब इतने में मरीज का भाई आता है, डॉक्टर साहब मेरा ब्लड टेस्ट करें, क्या पता कि मेरा खून इसके खून से मिलता हो। डॉक्टर खून निकाल के टेस्ट करता है, नतीजे पे पहुंच जाता है, जो भाई में है वही मरीज में है, इससे निकाल के इसमें डाला जाएगा, जिंदगी आ जाएगी, नब्जें चलना शुरू हो जाएंगी, चेहरे पर से पीलापन जो है वो दूर हो जाएगा, सुर्खी आ जाएगी। यहां पर बैठने वाले सुन्नी मुसलमानों याद रखो, सन 60 का दौर था, इस्लाम की शक्ल फीकी पड़ गई थी जब यजीद खबीस मसनद खिलाफत पर बैठा था, मसनद इख्तिदार पर बैठा था। ऐसा लगता था कि इस्लाम की रगों में से खून निकाल दिया गया हो, इस्लाम का चेहरा पीला पड़ गया था, इस्लाम के दिल ने हरकत करना बंद कर दी थी। इस्लाम से पूछा गया, इस्लाम तुझ में किसका खून चाहिए? तेरे चेहरे पर रौनक आ जाए, तेरा दिल हरकत करने लग जाए, तेरे जिस्म की नब्ज़ें जो है चलना शुरू हो जाए। इस्लाम बोल उठा, क्या देखते हो, उसी का खून चाहिए जिसमें खुद मुस्तफा का खून दौड़ रहा। तो कुदरत बारी ताला ने
या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो कुदरत बारी ताला ने इंतखाब किया इमाम आली मकाम इमाम हुसैन का। इमाम हुसैन ने अपना खून देकर के इस्लाम को बचा लिया। याद रखिएगा, जब कभी भी इस्लाम को बचाने की बात होगी, खून हुसैन का ही चाहिए होगा। ज़हन में रखिएगा, जब कभी भी इस्लाम को बचाने की बात होगी, खून हुसैन का चाहिए होगा, खून सादात का चाहिए होगा। क्योंकि इस्लाम के अंदर जो खून दौड़ रहा है, यह मदीने वाले मुस्तफा का खून दौड़ रहा है, और इस्लाम को वही बचा सकता है जिसके जिस्म में मुस्तफा का खून दौड़ रहा है। याद रखिएगा मेरी इस बात को, इंशाअल्लाह तबारक व तआला किसी भी जगह पर जो है वो ये बातें काम देगी। तो इमाम आली मकाम ने अपना खून देकर इस्लाम की आबियारी कर दी। अब मैं एक और आपकी खिदमत में मालूमाती बातें बता देता हूं। इमाम आली मकाम ने 5 शादियां की, 5 निकाह आपने किए, 5 आपकी अजवाज हुई, और 6 आपकी औलाद उन अजवाज से हुई। आपकी अहलिया में एक हजरत शहर बानो है, एक हजरत मौज़मा लैला है, एक हजरत रुबाब है, एक हजरत उम्मे इसाक है, और एक हजरत किफाइया रदी अल्लाह ताला अन्हुन्ना है। और औलाद में हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन है, इनका एक नाम अली भी है, हजरत अली अकबर है, हजरत अब्दुल्ला है, और इनका एक नाम अली असगर भी है। हजरत जाफर है, 2 शहजादियां हैं, एक हजरत फातिमा सुगरा और एक हजरत सकीना खातून। 5 शादियां इमाम आली मकाम ने की हैं कि जिनसे कि 6 औलादें इमाम आली मकाम की यहां पैदा हुई हैं। सन 60 का दौर आया, मौरिखीन लिखते हैं कि हजरत सैयदना अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु का इंतकाल हो गया, और बाद ने लिखा कि वो लकवे की बीमारी में मुब्तला हुए और आपका इंतकाल हो गया। जिस वक्त आपका इंतकाल हुआ तो आपके पास रसूल करीम अलैहिस्सलाम की चादर मुबारक भी थी। रसूल करीम अलैहिस्सलाम की जो है चादर मुबारक आपके पास, इज़ार मुबारक आपके पास, और इसी तरीके से हुजूर करीम अलैहिस्सलाम के मुंह मुबारक भी आपके पास, और हुजूर करीम अलैहिस्सलाम जो नाखून तरशवाया करते थे वो नाखून के हिस्से भी हजरत सैयदना अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु के पास थे। जब इंतकाल हुआ तो ये वसीयत कर गए कि जब मुझे तुम कब्र में रखो तो पहली बात तो यह कि मुझे हुजूर की चादर और हुजूर के लिबास में कफन दे देना। जब मुझे कब्र में रखोगे तो ये सारे तबर्रुकात जिन जिन हिस्सों से या जो जो हिस्से सजदे में लगते हैं, ये सारे तबर्रुकात उन हिस्सों पर रख देना। मेरी आंखों पर रख देना, मेरी पेशानी पर रख देना, इसी तरीके से मेरे घुटने पर रख देना, ये सारे हिस्सों पर जो है वो तबर्रुकात रख देना। और फरमाया कि मैं जिस मुकाम पर जाने वाला हूं उस मुकाम के लिए ये बहुत अच्छे साथी हैं, ये बहुत प्यारी चीजें हैं उस मुकाम के लिए। तो बिरादरान इस्लाम याद रखिए, यजीद को यहीं से सोचना चाहिए था कि हुजूर से छू जाने वाली चीजों का जब उनके वालिद इतना अदब व एहतराम करते थे, तो जो हुजूर के लख्ते जिगर हैं इनका कितना अदब व एहतराम करते होंगे। अगर वो इसको समझता तो शायद वो कामयाब होता, मगर उसने समझा नहीं, वो तबाह व बर्बाद हो गया। सन 60 का दौर आया, ये मसनद इख्तिदार पर बैठ गया। मैंने आपसे क्या कहा था शुरू में, हजरत इमाम हसन और हजरत अमीर मुआविया में सुलह होती है, और शर्त पहली ये होती है कि अभी हजरत इमाम हसन जो है वो खिलाफत छोड़ते हैं, हजरत अमीर मुआविया को खलीफा बनाया जाता है जब तक ये जिंदा है। अगर बिलफर्ज इनका इंतकाल हो जाता है तो वापस खलीफा जो होंगे वो हजरत इमाम हसन होंगे। अब मुझे बताइए, इमाम हसन का भी इंतकाल हो चुका है, तो अब खिलाफत का हक किसका था? इमाम आली मकाम का था। इमाम आली मकाम मसनद खिलाफत पर मुतमक्किन होना चाहिए था। 60 हिजरी में यह मसनद इख्तिदार पर बैठा, 25 हिजरी में यह पैदा हुआ। अबू खालिद इसकी कुनियत है। इंतहाई मोटा था, बदनुमा था, बदखल्क था, फासिक व फाजिर था, शराबी था, बदकार था, जालिम था, बेअदब था, और खानदान बनु उमैया से इसका ताल्लुक था। अब इसका दौर कितना खतरनाक होगा और इस्लाम के लिए इसका दौर कितना कठिन होगा, हुजूर ने इसकी खबर पहले दे दी थी। चुनाचे आइए, हुजूर करीम अलैहिस्सलाम ने एक मुकाम पे इरशाद फरमाया कि मेरी सुन्नत का बदलने वाला एक शख्स जिसका ताल्लुक बनु उमैया से होगा और उसका नाम यजीद होगा। एक मुकाम पर हुजूर करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हजरत अबू उबैदा रदियल्लाहु ताला अन्हु जो है इस हदीस के रावी हैं कि हुजूर करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत
ہمیشہ عدل و انصاف پر قائم رہے گی. اس میں پہلا فتنہ پیدا کرنے والا شخص، امت میں پہلی بار رکھنا پیدا کرنے والا شخص بنو امیہ سے ہوگا اور اس کا نام یزید ہوگا. یہ دو حدیثیں میں نے آپ کی خدمت میں رکھی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ جب آپ نے حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ ارشادات مبارکہ سنے، حضرت امیر معاویہ جب حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ سنا تو انہوں نے دعا کی، اللہ تبارک و تعالی سن 60 سے پہلے تو مجھے موت عطا فرما. اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبول فرمایا. 59 میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو ہے وہ انتقال ہو جاتا ہے. یزید کے عقائد کیا تھے، یزید کے نظریات کیا تھے، اس کے اخلاق و اطوار کیا تھے، اس کی زندگی گزارنے کے طریقے کیا تھے، آئیے میں اسے آپ کی خدمت میں بیان کر دیتا ہوں. علامہ سید محمود آلوسی رحمت اللہ تعالی علیہ ایک بہت اچھے جینیس عالم دین ہے، اور ان کی ایک مشہور تفسیر ہے روح المانی. اس کے اندر انہوں نے یزید کے اشعار لکھے کہ جو وہ اپنی محفلوں میں سنایا کرتا تھا. سنیے آپ اس کا عقیدہ و نظریہ کیا تھا، اس کو بھی اپنے ذہن میں بٹھائیے. علامہ سید محمود آلوسی فرماتے ہیں کہ یزید یہ کہا کرتا تھا، کاش میرے بدر والے وہ بزرگ کہ جنہوں نے تیر کھا کر کے بنی خزرج کی جزا و فضا اور استراب کو دیکھا تھا، آج وہ موجود ہوتے اور دیکھتے کہ ہم نے تمہارے سرداروں میں سے بڑے سردار امام حسین کو قتل کر کے بدر کا بدلہ لے لیا. اگر میرے وہ بزرگ، وہ لوگ کہ جو بنی خزرج کی جزا و سزا اور استراب کو جنہوں نے دیکھا تھا، آج وہ موجود ہوتے اور ہم نے جو امام علی مقام کو شہید کیا ہے، وہ اگر اس منظر کو دیکھتے تو یقیناً یہی کہتے کہ ہم نے بدر کا بدلہ لے لیا ہے. ایک اس کا شعر یہ. ایک مقام پر وہ کہتا تھا کہ اس خوشی کے مارے وہ ضرور بآواز بلند پکار کر کے کہتے کہ اے یزید تیرے ہاتھ شل نہ ہو. اور ایک مقام پر وہ کہتا ہے کہ میں اولاد خندق سے نہیں ہوں، اگر میں اولاد احمد سے ان کے بدلے کا جو ہے ان کا بدلہ نہ لے لوں کہ جو انہوں نے ہمارے ساتھ کیا ہوا ہے. ایک مقام پر علامہ آلوسی فرماتے ہیں کہ وہ یزید شراب بہت پیا کرتا تھا، تو لوگوں نے اس سے کہا کہ شراب تو دین اسلام میں حرام ہے، دین محمدی میں حرام ہے. تو یزید کہا کرتا تھا پھر دین عیسیٰ پر پی لو. اگر دین محمدی میں حرام ہے، دین مصطفیٰ کریم میں حرام ہے. اور ایک جگہ پر وہ کہتا تھا کہ دیکھو خدا نے شراب پینے والوں کے بارے میں یہ نہیں فرمایا وَيْلٌ لِّلشَّارِبِينَ، یعنی خرابی ہے شراب پینے والوں کے لیے، بلکہ اللہ نے نماز پڑھنے والوں کے بارے میں فرمایا وَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ، یعنی خرابی ہے نماز پڑھنے والوں کے لیے. یاد رکھیے اس کا اگلا جملہ یہ ہے ان لوگوں کے لیے خرابی ہے جو اپنی نمازوں کو بلا بیٹھے. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. اس کا یہ عقیدہ تھا. حاکم عثمان بن محمد بن ابو سفیان کے دور کے اندر یہ بات ہے کہ جس وقت یہ مدینہ شریف کے اندر تھے تو انہوں نے سنا کہ لوگ یزید کی برائیاں کر رہے ہیں، اور یزید تھا ہی برائی کے لائق. تو انہوں نے کیا کیا، عبداللہ ابن حنظلہ انصاری کو اور حضرت منذر ابن زبیر کو کہا کہ تم جاؤ اور جا کر کے خود یزید کے حالات دیکھو کہ یزید جو ہے وہ کیسا آدمی ہے، اور پھر یہاں آ کر کے ہمیں بتاؤ. اب یہ جانتے تھے کہ جب یہ یزید کے پاس جائیں گے تو یزید لازماً انہیں پیسے دے گا، روپیہ دے گا، اور جب یہ واپس آئیں گے تو یہ یزید کی تعریفیں کریں گے. چنانچہ واقعی جب یہ دونوں لوگ گئے اور یزید کے دربار میں جب پہنچے، انہوں نے یزید کے سارے منظر کو دیکھا، وہ کیا کرتا ہے، اس کی حرکتیں کیا ہیں. اور جب یہ جانے لگے تو حضرت عبداللہ ابن انصاری کو یزید نے 1 لاکھ درہم دے دیے، اور ان کے ساتھ جو دوسرے صاحب تھے اسے بھی پیسے دے دیے. اپنے دل میں یہ خیال کیا کہ یہ لوگ وہاں جا کر کے میری تعریف کریں گے. مگر یہ لوگ جب مدینہ شریف لوٹے تو واضح الفاظ میں مدینہ شریف کے لوگوں سے کہا کہ یزید کے پاس ہم گئے، وہ تو بالکل بے دین ہے، شراب پیتا ہے، تنبورے بجاتا ہے، اس کے سامنے کنیزیں باجے بجاتی ہیں، کتوں سے کھیلتا ہے، رات بدماشوں اور چوروں کی گروہ میں جنگی کہانیاں بیان ہوتی ہے. ہم تمہیں گواہ کر کے کہتے ہیں کہ ہم نے اس کی بیعت کو توڑ دیا ہے. حضرت نوفل بن فرات فرماتے ہیں کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کے دور میں ایک شخص نے یزید کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا تو حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اس کے 20 کوڑے اس کی پیٹھ پہ لگائے. فرمایا یہ کیا تو بکواس کرتا ہے کہ یزید کو تو نے جو ہے وہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا ہے. اب ہو سکتا ہے کہ کوئی شخص یہ کہے یہ تو آلوسی نے کہا،
یہ تو جناب انہوں نے کہا، یہ تو جناب انہوں نے کہا، آپ ان کے گھر کی گواہی پیش کریں۔ تو چلیے آئیے ہم ان کے گھر کی گواہی بھی جو ہے اس کے گھر کی گواہی پیش کر دیتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، باپ کو سب سے زیادہ اس کی اولاد جانتی ہے، باپ کو سب سے زیادہ اس کی اولاد جانتی ہے کہ ہمارا باپ کیسا ہے۔ آئیے، یزید کے 14 بیٹے تھے، ایک بیٹے کا نام اس نے اپنے والد کے نام پر رکھا معاویہ، اب پورا نام ہو گیا معاویہ بن یزید۔ جب اس کا یزید جب مرا اور جب یزید کے یہ لڑکے جب اقتدار پر بیٹھے تو یہ بڑے کہتے ہیں بعض مورخین نے کہ یہ نیک آدمی تھے، تو انہوں نے اقتدار پر بیٹھتے ہی پہلا جو خطبہ دیا وہ یہ دیا کہ کہا کہ میرا باپ نالائق تھا، میرے باپ نے نواز رسول سے لڑائی کی، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کی عمر کو کم کر دیا، وہ اپنی قبر میں گناہوں کے وبال میں گرفتار ہو گیا اور پھر رویا اور کہنے لگا کہ ہم پر سب سے زیادہ گراں اس کی بری موت ہے اور اس کا برا ٹھکانہ ہے کہ اس نے رسول کے خاندان والوں کو قتل کیا، شراب کو اس نے حلال کیا اور کعبہ شریف کو اس نے نقصان پہنچانے کی کوشش کی۔ تو یزید ایسا فاسق و فاجر آدمی تھا کہ جس نے اپنے دور میں زنا کو عروج دیا، بہن بھائیوں کے نکاح ہونے لگ گئے، مدینہ شریف کے اندر اس نے گھوڑے باندھے منبر رسول کے ساتھ اور ان گھوڑوں نے نجاست کی مسجد نبوی شریف میں، اور اس طریقے سے اس نے یہ سارے کام جو ہے اپنے دور کے اندر کیے۔ اب یہ یزید خبیث جو ہے مسند اقتدار پر آ کر کے بیٹھ جاتا ہے۔ اب سنیے، جیسے یہ اقتدار پر آ کر کے بیٹھا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے انتقال کے بعد، یہ پرانے دور کی بات ہے ذہن میں رکھیے گا، اس وقت ٹی سی ایس نہیں تھی، جدید نظام نہیں تھا، خبر ایک جگہ سے دوسری جگہ فوراً چلی جائے اس میں بہت ٹائم لگتا تھا، علاقے بہت دور دور تھے، اگر تیز رفتار گھوڑا دوڑا کے بھی کوئی اگر بالفرض مکہ شریف سے بیت المقدس کی طرف جاتا کوئی خبر لے کر تو تب بھی اسے 1 مہینہ لگتا تھا، یعنی یہ علاقے سارے دور دور تھے اور سواری کا یہی انتظام تھا، گھوڑے تھے، اونٹ تھے اور بیل وغیرہ تھے، انہی پر سواری ہوتی تھی۔ اس دور کے اندر یہ جدید نظام جو ہے وہ نہیں تھا۔ اب یزید مسند خلافت پر، مسند اقتدار پر بیٹھتا ہے سن 60 ہجری میں امیر معاویہ کے انتقال کے بعد۔ مختصراً میں پوری تاریخ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، جہاں ضرورت پڑے گی تفصیل کی تو آپ کو اس طرف لے کر کے آؤں گا۔ اب جیسے یہ مسند پر بیٹھا، اس نے بیٹھتے ہی ہر جگہ پر جہاں جہاں سلطنت تھی وہاں پر اس نے حکم نامے اور خطوط لکھنا شروع کر دیے۔ اب ایک حکم نامہ اور ایک خط مدینہ شریف کے اس وقت کے گورنر ولید بن عقبہ کے پاس بھی آیا۔ خط کے اندر لکھا ہوا تھا کہ میرے والد حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتقال کر گئے اور اب میں مسند اقتدار پر بیٹھ چکا ہوں۔ حکم نامے میں لکھا ہوا تھا کہ میں تم سے یہ مطالبہ کرتا ہوں فوراً امام حسین سے بیعت لی جائے، عبداللہ ابن زبیر سے بیعت لی جائے اور حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہم سے جو ہے وہ بیعت لی جائے۔ اگر یہ میری بیعت کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، اگر یہ میری بیعت نہیں کرتے ہیں تو ان لوگوں کے فوراً سر کاٹ کر کے میرے دربار میں بھیجے جائیں۔ یہ حکم نامے کے اندر واضح طور پر اس نے تحریر کر دیا۔ اب ولید بن عقبہ کے دل میں مورخین لکھتے ہیں کہ اہل بیت سے بہت محبت تھی، انہوں نے جب حکم نامے کو سنا وہ ڈر گئے، وہ سہم سے گئے، انہوں نے مشورے کے لیے مروان بن حکم کو بلایا، یہ ان کا نائب تھا، اس کو انہوں نے بلایا اور کہا مروان اسی طریقے کی خبر ہے، حضور امیر معاویہ کا انتقال ہو چکا ہے، یزید مسند اقتدار پر بیٹھ چکا ہے، اس نے ان تینوں سے بیعت کا مطالبہ کیا ہے مگر امام حسین کبھی بھی یزید سے بیعت نہیں کریں گے، وہ کبھی بھی فاسق و فاجر کی بیعت نہیں کریں گے، تمہارا کیا مشورہ ہے؟ اب یہ مروان بن حکم یہ وہ شخص ہے کہ اس کے باپ حکم کو حضور کریم علیہ السلام نے اپنے دور میں شہر بدر کر دیا تھا اس کی حرکتوں کی وجہ سے، ایک بات۔ دوسری بات، جب یہ مروان پیدا ہوا تھا تو اس کا باپ تہنیک کے لیے حضور کی خدمت میں لے کے آیا تھا۔ تہنیک کہتے ہیں کہ کوئی میٹھی چیز چبا کر کے بچے کے منہ میں ڈالنا۔ آج بھی آپ نے دیکھا ہوگا کسی کے یہاں بچہ پیدا ہوتا ہے تو کسی بزرگ کو بلایا جاتا ہے کہ آپ اپنے ہاتھوں سے بچے کو شہد چٹائیں، تو پرانے دور میں تہنیک اس کو کہتے تھے کہ اپنے منہ میں میٹھی چیز کھجور وغیرہ چبائی جاتی تھی، کوئی بزرگ چباتے تھے اور اسے نکال کر کے بچے کے تالو سے لگا دیا کرتے تھے، تو اسے ایک اچھی چیز سمجھا جاتا تھا۔ حکم جب اپنے بیٹے مروان کو لے کر کے آیا حضور کی خدمت میں، حضور نے جب اس کی طرف دیکھا فرمایا لے جا اسے۔
یہ گرگٹ کا بیٹا گرگٹ ہے، ہم اس کی تحقیق نہیں کریں گے۔ تو حضور کریم علیہ السلام نے اس کو واپس بھیج دیا۔ اب مجھے بتائیے، جس کے باپ کو حضور نے سزا دی ہو، جس کے بارے میں یہ فرمایا ہو کہ یہ گرگٹ کا بیٹا گرگٹ ہے، تو اسے لے جا، اب ایسے شخص سے خیر کی توقع کیا ہو سکتی ہے؟ چنانچہ ولید بن عقبہ نے اسے بلایا اور کہا دیکھو یہ حکم نامہ ہے، یہ خط ہے، تم کیا کہتے ہو؟ یہ خبیث کہنے لگ گیا فوراً تینوں کو بلایا جائے، بیعت کا مطالبہ کیا جائے، اگر بیعت نہیں کرے تو جیسا معاذ اللہ امیر المومنین یزید نے کہا ہے ویسا ہی ان کے ساتھ کیا جائے۔ اب ولید بن عقبہ ڈرے ہوئے تھے، ڈرتے ڈرتے انہوں نے اپنے غلام کو بھیجا کہ جاؤ اور امام حسین کو یہ پیغام دو کہ ہم نے انہیں گورنر ہاؤس میں طلب کیا ہے۔ اب جس وقت غلام نکلا یہ رات کا وقت تھا، یہ تلاش کرتے کرتے جب مسجد نبوی میں آئے تو کیا دیکھا کہ امام حسین حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بات چیت کر رہے تھے۔ ادھر آ کر کے اس نے پیغام دے دیا غلام نے کہ حضور چلیے، آپ کو بھی، عبداللہ ابن زبیر کو بھی، عبداللہ ابن عمر کو بھی رضی اللہ تعالیٰ عنہم، ان تینوں کو جو ہے گورنر ہاؤس میں ولید بن عقبہ نے بلایا ہوا ہے۔ اب امام علی مقام نے فرمایا اچھا تم جاؤ، ہم آتے ہیں۔ جب وہ گیا تو عبداللہ ابن زبیر نے پوچھا کہ حضور کیا معاملہ ہوا ہوگا کہ ہمیں رات کے وقت جو ہے وہ طلب کیا گیا؟ تو امام علی مقام نے فرمایا کہ میرا ذہن یہ کہتا ہے، میں نے رات یہ خواب دیکھا کہ حضور امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو چکا ہے، اور لگتا یہ ہے کہ یہی معاملہ ہوا ہوگا اور یزید مسند اقتدار پر بیٹھ گیا ہوگا اور اس نے ہماری بیعت کا مطالبہ کیا ہوگا۔ تو حضرت عبداللہ ابن زبیر نے کہا اب کیا ہوگا؟ فرمایا چلتے ہیں، دیکھتے ہیں، فیس تو ہم نہیں کرنا ہے، سامنا تو ہم نہیں کرنا ہے۔ چنانچہ حضرت امام علی مقام عبداللہ ابن عمر حضرت عبداللہ ابن زبیر کو لے کر جب گورنر ہاؤس کی طرف بڑھنے لگے تو حضرت امام علی مقام نے اپنے ساتھ 30 مسلح نوجوانوں کو لیا جن کے پاس تلواریں اور نیزے وغیرہ تھے، یہ اپنے ساتھ لے کے گئے۔ گورنر ہاؤس کے باہر ان سے فرمایا کہ ٹھہرے رہو جب تک کہ ہم نہ آ جائیں، اور پھر ان سے فرمایا کہ جب یہ سنو کہ ہماری آواز محل میں بلند ہو رہی ہے، گورنر ہاؤس میں بلند ہو رہی ہے، تم لوگ فوراً گورنر ہاؤس میں داخل ہو جانا۔ اب امام علی مقام یہ 2 کبار صحابہ کرام کے ساتھ گورنر ہاؤس میں داخل ہو جاتے ہیں۔ گورنر ہاؤس میں داخل ہوئے، ولید بن عقبہ نے کہا کہ حضور میں نے آپ کو بلایا، اصولاً تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ میں آپ کے پاس آتا، مگر معاملہ کچھ ایسا ہے۔ فرمایا کیا معاملہ ہے؟ کہا حضور میں خود نہیں کہتا، میرے اندر ہمت و جرت نہیں ہے، آپ خط خود پڑھ لیجئے، حکم نامہ خود پڑھ لیجئے۔ امام علی مقام نے خط پڑھا، اس میں لکھا تھا کہ امیر المومنین سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کا انتقال ہو چکا۔ تو امام علی مقام نے ان للہ و ان الیہ راجعون پڑھا۔ اس کے بعد جب حکم نامہ امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ پڑھنے لگ گئے تو امام علی مقام نے حکم نامہ بھی پڑھا، اور حکم نامہ پڑھنے کے بعد ولید بن عقبہ نے امام علی مقام سے پوچھا کہ آپ کیا کہتے ہیں؟ تو امام علی مقام نے اس وقت بھرے دربار کے اندر یہ کہا کہ سنو، ہم خاندان اہل بیت ہیں، ہمارا وہ گھر ہے کہ جس میں فرشتے روزانہ آتے ہیں، ہمارا وہ خون ہے کہ جو پاک و صاف خون ہے، ہم وہ لوگ ہیں کہ جن کے مرتبے کو اللہ تبارک و تعالی نے جو ہے وہ بلند کیا ہے۔ یزید فاسق ہے، یزید فاجر ہے، یزید بدکار ہے، یزید سیاکار ہے، حسین کبھی بھی یزید سے بیعت نہیں کر سکتا، اپنا ہاتھ حسین کبھی بھی جو ہے وہ یزید پلید کے ہاتھ میں نہیں دے سکتا۔ برادران اسلام، امام علی مقام نے یہاں پر یہ جواب دیا اور گرم گفتگو کی۔ گرم گفتگو کرنے کے بعد امام علی مقام دونوں کبار صحابہ کرام کے ساتھ جب واپس لوٹے تو مروان بن حکم نے اس سے کہا، ولید بن عقبہ سے کہنے لگا ولید تم نے یہ کیا کیا؟ حسین کو جانے دیا، دونوں صحابیوں کو جانے دیا، چاہیے تو یہ تھا کہ تم ان کی گردنیں اڑا دیتے اور انہیں تم یزید کے دربار میں ان کی گردنوں کو پیش کر دیتے۔ یہ پروگرام آپ کی خدمت میں محمد جبران نقشبندی کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے، اور دیگر سینکڑوں موضوعات پر بیانات سننے کے لیے میرے یوٹیوب چینل ایم جبران کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔